अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, गुज़िश्ता वीडियो में हमने किताब पढ़ते हुए अपना फ़ोकस यानी तवज्जो कैसे बरकरार रखेंगे इस पे बात की थी और इस हवाले से 2-3 टेक्निक्स जो थी वो हमने डिस्कस की थी। आज की इस वीडियो में कंप्यूटर पर या लैपटॉप स्क्रीन पे पढ़ते हुए जो है तो हम अपनी तवज्जो और अपनी फ़ोकस जो है वो कैसे बरकरार रख सकते हैं, तो आज इस पे बात करेंगे। इस हवाले से मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी शेयर करूँगा कि मैं जब से यूनिवर्सिटी में आया, मतलब बैचलर्स जब मैंने स्टार्ट किया और अभी मैं पीएचडी जो है मेरी हो रही है, इस पूरे अरसे में मैंने कोर्स की जितनी भी बुक्स थी वो सारी की सारी मैंने लैपटॉप पे ही पढ़ी है। और सिर्फ एक बुक जो थी वो मैंने अपनी पूरी यूनिवर्सिटी लाइफ में कोर्स की ली थी, वो भी उस टाइम चूँकि मुझे अंदाज़ा नहीं था तो वो मैंने ले ली थी। इसके अलावा जितनी भी बुक्स थी वो मैंने सारी की सारी लैपटॉप स्क्रीन पे ही पढ़ी है। और डेफिनेटली आपको पता होगा कि जब कोर्स की कोई बुक आप पढ़ते हैं और तैयारी करते हैं उससे, तो उसमें आपको फोकस भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। तो इस हवाले से चूँकि पिछली वीडियो में हमने ये चीज़ एक तरीका जो एक टेक्निक हमने डिस्कस की थी वो ये थी कि जब हम किताब पढ़ रहे होते हैं तो उंगली का इस्तेमाल हम करते हैं इबारत पढ़ते हुए, वो आप उस वीडियो में देख सकते हैं जो इस सीरीज़ की पहली वीडियो है। लेकिन अब स्क्रीन पे अगर हम काम कर रहे हो, लैपटॉप स्क्रीन हो चाहे कंप्यूटर की स्क्रीन हो, अब उस पे अगर हम कोई बुक पढ़ रहे हैं या कोई आर्टिकल पढ़ रहे हैं तो उस पे तो हम उंगली इस तरह बार बार वो नहीं फेर सकते और ना वो फीजिबल होती है। तो उस हवाले से सबसे पहली जो टिप है वो ये है कि आप हाईलाइटिंग करें। जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मिसाल के तौर पे ये अब मेरे पास एक पैराग्राफ है जिसको मैं पढ़ रहा हूँ। तो अब अगर मैं इसको सिंपली पढ़ता हूँ बग़ैर हाईलाइटिंग के, आप इसको सिंपल पास करके पढ़ रहे होते हैं तो इस पे तवज्जो जो है 2-3 लाइन के बाद आपकी फ़ोकस जो है वो इधर उधर हट जाती है। जैसे मिसाल के तौर पे अगर हम स्टार्ट कर लेते हैं, सो इन आंसरिंग द क्वेश्चन ऑफ वेदर व्हाट इज़ लॉस्ट कम्स बैक, आई स्टडी द मोस्ट ब्यूटीफुल एग्जाम्पल्स। अब देखिए, अब आपने ये 2 जुमले बिलफर्ज पढ़ लिए या 3 जुमले 4 जुमले पढ़ लिए, एक आप ये भी ट्राई कर ले और फिर जो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ, अगर तो आप पहले से कर रहे तो वेल एंड गुड, अगर नहीं कर रहे तो आप ये करके देखिएगा कि अब मिसाल के तौर पे मैं पढ़ भी रहा हूँ और साथ साथ जो जगह पढ़ रहा हूँ वो मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ अपने साथ साथ कर्सर के साथ। तो अब देखिए मैं स्टार्ट कर लेता हूँ। सो इन आंसरिंग द क्वेश्चन ऑफ वेदर व्हाट इज़ लॉस्ट कम्स बैक, आई स्टडी द मोस्ट ब्यूटीफुल एग्जाम्पल्स। डिड यूसुफ रिटर्न टू हिज फादर, डिड मूसा रिटर्न टू हिज मदर। तो अब ये देखिए, ये जब आप पढ़ रहे होते हैं तो चूंकि आप कॉन्स्टेंटली हाईलाइटिंग भी साथ कर रहे होते हैं, असल में ये हाईलाइटिंग नहीं होती लेकिन वो कर्सर आप चूंकि वो उसको वो करते हैं, ड्रैग करते हैं उस पर, तो वो सारी हाईलाइट हो रही होती है वो जगह, तो उस पर आपका फोकस जो है वो बरकरार रहता है। तो जो जो लफ्ज़ आप पढ़ रहे होते हैं उसको साथ साथ आप कर्सर उसके साथ मूव कर रहे हैं, तो इसका नतीजा क्या निकलता है कि आप जो चीज़ पढ़ रहे हैं वो आप तवज्जो के साथ, निस्बतन बेहतर तवज्जो के साथ आप पढ़ सकते हैं। एक तरीका कार तो ये है। दूसरी चीज़, अगर हम कोई आर्टिकल्स पढ़ रहे हैं इंटरनेट से स्पेसिफिकली पढ़, अब जैसे ये जो बुक थी ये मैंने खोली है पीडीएफ रीडर पे। अच्छा, इसमें एक चीज़ का ख्याल रहे कि कुछ बुक्स जो होती है वो इमेजेस से ली गई होती है, मतलब उसमें इमेजेस डाली गई होती है। जैसे मिसाल के तौर पे उर्दू की अक्सरियत बुक्स जो हैं वो स्कैन बुक्स होती है। स्कैन बुक्स में फिर आप शायद ये हाईलाइटिंग सही तरीके से ना कर सके, आप उस पर ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैंने उमूमन यही देखा है कि उर्दू की बुक्स पे जब आप स्क्रीन पे पढ़ रहे होते हैं कंप्यूटर या लैपटॉप स्क्रीन पे, तो उस पर हाईलाइटिंग सही तरीके से नहीं होती। उसकी वजह ये होती है कि वो पीडीएफ जनरेटेड बुक्स नहीं होती, बल्कि वो जो है हमने इमेजेस स्कैन किए होते हैं और उन स्कैन इमेजेस से हमने पीडीएफ बनाई होती है। तो ये फ़र्क आप अपने ज़हन में रखें। बाज़ औक़ात हो सकता है आपको परेशानी हो कि यही तरीका तो मैं उर्दू की किताब पे अप्लाई कर रहा हूँ, वो वहाँ तो हाईलाइटिंग हो ही नहीं रही। तो एक चीज़ तो ये है। दूसरी बात ये कि अगर हम इंटरनेट से ऑनलाइन आर्टिकल पढ़ रहे होते हैं तो वहाँ पर डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा होती हैं। आप जैसे अब मिसाल के तौर पे ये मैंने एक आर्टिकल निकाला हुआ है, ये आपको रीइंफोर्समेंट लर्निंग से रिलेटेड एक हमारा टेक्निकल टॉपिक है। बहरहाल टॉपिक की आप फिक्र ना करें, ठीक है। तो ये जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ इस पर आप फोकस रखें। अब मिसाल के तौर पे मैं ये आर्टिकल इस वेबसाइट से पढ़ना चाह रहा हूँ, तो ये आप साइट पे देखें कितनी डिस्ट्रैक्शंस हैं। मतलब यहाँ पर इश्तिहार भी लगा हुआ है, साथ में नए कुछ टॉपिक्स जो हैं वो भी मुझे डिस्प्ले हो रहे हैं, और इसके साथ साथ जो हैं तो ये और मज़ीद इश्तिहारात और बाकी और मज़ीद टॉपिक्स पे जो हैं लिंक्स उसके आ रहे होते। तो आप पढ़ने के लिए एक आर्टिकल आपने पढ़ना स्टार्ट किया, लेकिन साथ डिस्ट्रैक्शंस इतनी हैं कि हो सकता है आप इस टॉपिक की बजाय और टॉपिक्स के लिंक्स खोल ले और बजाय जो आप जो चीज़ पढ़ने के लिए आए थे वो आपसे वहीं पर रह जाए। अब इस चीज़ को हम कैसे
قابو کر سکتے ہیں. تو ایک ٹیکنیک میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں. گوگل کروم اگر آپ یوز کر رہے ہیں, کیونکہ میں گوگل کروم یوز کرتا ہوں, تو گوگل کروم پہ تو یہ ہے, باقی ویب سائٹ براؤزرز پہ میں نے یہ چیک نہیں کیا کہ فائر فاکس یا مائکروسافٹ ایج پہ یہ ہے یا نہیں. تو اس کی ایک آپ کہتے ہیں ایکسٹینشن اس کو کہہ لیں, تو وہ آپ یوز کر سکتے ہیں, اور اس ایکسٹینشن کا نام ہے ایور نوٹ کلیئرلی. ٹھیک ہے, یہ آپ دیکھیں ایور نوٹ کلیئرلی کروم ایکسٹینشن جو ہے, آپ اس کو سرچ کریں گے تو یہ کلیئرلی ریڈر, یہ گوگل کروم کا جو ایکسٹینشن ہے یہ آپ کے سامنے آ جائے گا, کلیئرلی ریڈر. تو اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں, اور یہ میں پہلے سے چونکہ میں لاگ ان ہوں, تو یہاں پر آپ ایڈ ٹو کروم پہ جب کلک کریں گے, یہاں پر یہ آپ سے پرمیشن مانگے گا, اس کو آپ ایکسٹینشن جو ہے وہ آپ ایڈ کر لیں. اب یہ دیکھیں کلیئرلی ریڈر ہیز بین ایڈڈ ٹو کروم, یہ ایکسٹینشن میرے ساتھ ایڈ ہو گیا. اب جو ہے, اب میں اس آرٹیکل پہ آتا ہوں. اب میں یہ جب پڑھ رہا ہوں نا, اب دیکھیں میں صرف ایک کلک کروں گا. اچھا, یہ ایکسٹینشن ادھر سے, چونکہ میرے ساتھ بہت زیادہ ایکسٹینشنز انسٹال ہے, تو اگر آپ کے ساتھ بھی اس طرح کے ایکسٹینشن بہت زیادہ ہو, تو یہاں پر یہ دیکھیں یہ آئیکن آپ کے پاس آ رہا ہوگا, اس پہ آپ کلک کریں, اور یہ کلیئرلی ریڈر جو ہے اس کو آپ پن کر لیں. تو جب آپ پن کریں گے پھر یہ یہاں پر بائی ڈیفالٹ شو ہوگا. ٹھیک ہے, تو اچھا یہ ہو گیا. اچھا, اب آپ اس کو دیکھیں, یہ ایکسٹینشن یہاں پر آ گیا. اچھا, اب اس ایکسٹینشن کے آنے کے بعد اب آپ دیکھیے گا کہ میں صرف ایک سمپل کلک یہاں پر کروں گا, اور آپ دیکھیں گے کہ اسکرین بالکل فوکس کے ساتھ آپ صرف وہ آرٹیکل پڑھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے ایک کلک کیا, یہ سب کچھ غائب ہو گیا. ٹھیک ہے, صرف وہ آرٹیکل پیچھے بچ گیا, جو آرٹیکل مجھے پڑھنا ہے تو وہی پیچھے بچ گیا. اب دیکھیں میں سمپل اس آرٹیکل کو, سارے کے سارے آرٹیکل کو میں پڑھ سکتا ہوں, اور کوئی ڈسٹریکشن اس میں نہیں ہوگی. نہ سائٹ پہ اشتہار شو ہو رہے ہیں, نہ جو ہے تو سائٹ پہ دوسرے لنکس جو ہیں وہ شو ہو رہے ہیں. تو آپ پورے توجہ کے ساتھ اس آرٹیکل کو پڑھ سکتے ہیں. یہ دوسری ایک ٹیکنیک تھی. تیسری چیز جو ہے وہ جو پڑھتے ہوئے لیپ ٹاپ پہ یا کمپیوٹرز کے پہ پڑھتے ہوئے, خصوصاً جو ہماری فیلڈس کے لوگ ہیں, سافٹ ویئر انجینئرنگ یا کمپیوٹر سائنس یا وٹ ایور, ان جن کا کام انٹرنیٹ کے ساتھ بہت زیادہ وابستہ ہوتا ہے, تو ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہمیں پیش آتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کام کرتے ہوئے مختلف ویب سائٹس جو وہ وزٹ کرتے ہیں. لاشعوری طور پہ فیس بک میں نے ویب سائٹ انٹر کی اور وہ جو ہے وہ اوپن ہو گیا, یوٹیوب اوپن ہو گئی, یا ویسے ہی انجوائمنٹ کے لیے, ریفریشمنٹ کے لیے میں نے جو ہے تو کوئی اور ویب سائٹ کھول لی. اس میں یہ ہے کہ ریفریشمنٹ تو بالکل آپ کر سکتے ہیں اس کی, تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ بالکل گھنٹے 2-3 گھنٹے جو ہے آپ مسلسل فوکس کے ساتھ پڑھتے ہیں, کیونکہ اس پہ بھی میں ایک ویڈیو انشاءاللہ ریکارڈ کروں گا کہ کیا ٹپس اور ٹیکنیکس ہوتی ہے کہ آپ جب مستقل ایک فلو کے ساتھ کام کرتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے, یعنی تھوڑا تھوڑا وقفہ کر کے کام کر لے. تو بہرحال یہ ہر بندے کی وہ اپروچ بھی ڈیفرنٹ ہوتی ہے. بہرحال میں آپ کے ساتھ اپنی ایک جو اپروچ ہے وہ بھی شیئر کروں گا. اچھا, اس میں یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ ہو جاتے ہیں, ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر میں نے یوٹیوب پہ کوئی ویڈیو کھول لی یا فیس بک میں نے کھول لیا, ٹھیک ہے, اب یوٹیوب پہ میں وہ ویڈیو جب کھولتا ہوں اور اس کو میں یوز کرتا رہتا ہوں, تو میں آیا تو 2-3 منٹ یا 5 منٹ کے لیے تھا, یا 10 منٹ میں نے اپنے ذہن میں رکھے تھے کہ میں 10 منٹ جو ہیں وہ انجوائمنٹ کر کے واپس پھر کام پہ آؤں گا. لیکن مجھے پتہ ہی نہیں چلتا, اور جب میں ٹائم دیکھتا ہوں تو گھنٹہ گزر چکا ہوتا ہے. بعد میں پتہ فرسٹریٹ ہو جاتا ہے بندہ کہ یار یہ کیا ہو گیا, ٹائم ضائع ہو گیا. اب اس کے لیے سب سے زبردست میں آپ کو ایک ٹیکنیک بتاتا ہوں کہ ایک ایکسٹینشن ہے, اور وہ بھی کروم پہ ہے, اسٹے فوکسڈ. ٹھیک ہے, اچھا یہ فوکسڈ میں اسپیلنگ جو ہے SD ہے, SED فوکسڈ والا وہ نہ کریں, اسٹے فوکسڈ. ٹھیک ہے, اب یہ کروم کا ایکسٹینشن ہے. یہ ہم آئے اسی طرح سے کروم میں ہم نے اس ایکسٹینشن کو ایڈ کیا. اب یہ ایکسٹینشن جب ایڈ ہو گیا, یہ دیکھیں اسٹے فوکسڈ ہیز بین ایڈڈ ٹو کروم. ٹھیک ہے, تو اب اس ایکسٹینشن پہ آئے اور آپشنز میں آ جائے. ٹھیک ہے, اب ہمیں آپشنز میں آیا. اچھا, یہاں پر آپ ٹائم سیٹ کر سکتے ہیں کہ جو ویب سائٹس آپ نے بلاک کرنی ہے, مطلب کچھ اسپیسیفک منٹس آپ اپنی مقرر کریں گے یہاں پر کہ کتنے منٹس میں نے یہ ویب سائٹس یوز کرنی ہے, اور جیسے ہی وہ ٹائم کمپلیٹ ہو جائے تو وہ ویب سائٹ خود بخود بلاک ہو جائے. تو جیسے ہی وہ بلاک ہوگی تو آپ کو ایک ریمائنڈر بھی آ جائے گا کہ یار میرے 10 منٹس جو ہے وہ پورے ہو گئے. تو یہاں پر ہم ویسے ٹیسٹ کے لیے اس کو 1 منٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, 1 منٹ ویسے بہت کم ہے, لیکن بہرحال میں آپ کو صرف دکھا رہا ہوں. اور یہ سیٹ پہ میں نے کلک کر دیا, یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ یو آر گیونگ یور سیلف لیس ٹائم. ٹھیک ہے, تو بہرحال ہم اس کو پروسیڈ کر لیتے ہیں. اب یہ 1 منٹ سیٹ ہو گیا. اب یہاں پر بلاگ سائٹس جو ہے نا, یہاں پر آپ ایڈ کر لیں. مثال کے طور پہ میں ایڈ کر لیتا ہوں youtube.com. ٹھیک ہے, یہ اب دیکھیں یہ میرے بلاگ لسٹ میں ایڈ ہو گئی youtube.com. اب مثال کے طور پہ میں جیسے ہی اب یہاں پر اگر ہم آ جائیں نا, اور یہ جو
اسٹے فوکسڈ والی وہ ہے، اس کو بھی پن کر لیتے ہیں. اب دیکھیں یہ بلو ہے نا یہاں پر آئیکن، لیکن جیسے اب میں یوٹیوب پہ آؤں گا تو یہ ریڈ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، کاؤنٹ ڈاؤن سٹارٹ ہو گیا. یہ دیکھیں 59 58 57. اب جیسے ہی میں یہ ویڈیو دیکھوں گا، ٹھیک ہے، تو اب مثال کے طور پہ یہ لیٹ سپوز یہ کاؤنٹر میں نے 10 منٹ کا لگا تھا. اب 10 منٹ جو ہے وہ میں نے یہ ویڈیو پراپر دیکھ لی. تو اب جیسے ہی میرا ٹائم کمپلیٹ ہوگا تو آپ یہاں پر دیکھیں گے کہ یہ مجھے خود پاپ اپ کر کے یہ ویب سائٹ بلاک کر دے گا. تو مجھے ایک ریمائنڈر مل جائے گا کہ بس میرا ٹائم اپ ہو گیا. تو یہ ایکسٹینشن بھی آپ جو ہے وہ ٹرائی کر سکتے ہیں. اب ہم ویٹ کرتے ہیں، دیکھیں ابھی ٹائم کمپلیٹ ہو جائے گا. اب دیکھیں ٹائم کمپلیٹ ہونے والا ہے اور یہ جو ہے ٹائم اپ ہو گیا. اور یہ دیکھیں کیا گیا، شوڈنٹ یو بی ورکنگ. خود ہی اس نے مجھے ایک ریمائنڈر دے دیا. تو یہ ایک اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک بہت اچھی ایکسٹینشن ہے. اگین وہی بات، میں کروم یوز کرتا ہوں، کروم پہ یہ اویلیبل ہے. فائر فاکس ہو گیا یا مائکروسافٹ ایج ہو گیا، ان براؤزرز کا مجھے آئیڈیا نہیں ہے. بہرحال آپ اس پہ بھی اگر آپ اس کے یوزر ہے تو چیک کر سکتے ہیں کہ یہ ایکسٹینشن جو ہے وہاں پر اویلیبل ہے یا نہیں. تو یہ 3 ٹپس تھے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس سے آپ کو مدد ملے گی. ان لوگوں کو جو کہ آن لائن ریڈنگ کرتے ہیں آرٹیکلس کی، یا جو ہیں تو وہ آن لائن کام کرتے ہیں، یا وہ بکس جو ہیں وہ زیادہ تر لیپ ٹاپس اور کمپیوٹرز پہ پڑھنا ان کے لیے مجبوری ہوتی ہے، یا شوقیہ وہ پڑھتے ہیں. تو اس حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید ٹپس اینڈ ٹرکس کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.